السلام علیکم، میں ہوں معین خان۔ آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل معین خان ولاگ۔ آج کے دن میری کیا مصروفیات تھیں یہ آپ کو پتہ چلے گا میرا ولاگ دیکھ کر۔ ہمارا موٹر سائیکل جو وہ پنکچر ہے، ہم اسے پنکچر لگوانے کے لیے ٹائر شاپ پر جا رہے ہیں اور یہ ہم اپنے گھر سے ابھی نکل چکے ہیں اور یہ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ ہمارا موٹر سائیکل کا ٹائر پنکچر ہے۔ موٹر سائیکل کو پنکچر لگوانے کے ساتھ ساتھ ہم نے ادھر سے دلیا بھی اٹھانا ہے، جو کہ ہمارا دلیا ابھی تیار ہو رہا ہے۔ جتنی دیر تک دلیا تیار ہو جائے گا اتنی دیر تک ہم موٹر سائیکل کو پنکچر لگوا لیں گے۔ حاجی رمو نے موٹر سائیکل کو پنکچر لگانا سٹارٹ کر دیا ہے اور وہ اپنا کام ختم کرنے کے قریب ہے اور وہ موٹر سائیکل کو جلدی سے پنکچر لگا رہا ہے۔ ساتھ میں بیٹھا ہوا میرا کزن ذیشان حاجی رمو سے کہہ رہا ہے کہ موٹر سائیکل کو ٹھیک پنکچر لگانا، اور حاجی رمو تسلی دے رہا ہے کہ آپ کا موٹر سائیکل کا پنکچر بالکل ٹھیک لگا دیا ہے۔ پنکچر کی تسلی کرنے کے بعد اب میرا کزن ذیشان اسے پیسے دے رہا ہے اور وہ حاجی رمو ادھر سے اپنا بقایا لینے گیا اور ہم رومال اٹھا کر گھر اپنے چلتے بنے۔